मतलब ये समझ के ना उसको लिखते थे मेरा लिए राइट सर, दुश्मन समझ के लिखते ताकि उसमें अदब आए। ये जो तकरीबन पजीराई होती है, पजीराई के माने तो पजीराई है जी जी, लेकिन यहाँ तो वो अपन तारीफ होती है और मेला घुमान के कला में मिलाया जाता है, जो किताब में होता नहीं है वो वहाँ पे बयान कर दिया जाए। वो बयान कर दिया जाता है। ये भी तरीके का गलत है। इससे जो लिखने वाले हैं ना उसकी हौसला अफजाई नहीं हो सकती। तो हाँ, वो जो चीज़ें जो सीखनी वो सीखता नहीं है, उसको बताना चाहिए कि आपने किताब तो अच्छी है लेकिन इसमें ये चीज़ें जो है ना इसकी तरफ ज़रा गौर किया जाए। राइट सर, वो बताना चाहिए ताकि उसको ये एहसास हो कि मैंने गलतियाँ की हैं। राइट फिर वो गलतियाँ सुधर जाएंगी। जब आप गलती की तारीफ करेंगे तो जी, कमाल है आपने तो ऐसी किताब लिखी है किसी की नहीं चलती, गलती की तारीद और वो भी गलत है। वो अपने आप को फिर ये समझ बैठेगा कि मैंने जो लिखा है वो ठीक है, ठीक है। तो आइंदा के लिए इस्लाह के दरवाजे को बंद हो। इस्लाह के दरवाजे बंद। सर आपने कितनी किताबों की आज तक इस्लाह का काम कब शुरू किया आपने, और आपके अंदाजे के मुताबिक आप कितनी किताबों की इस्लाह कर चुके हैं? अनगिनत है, 20 सालों से शुरू है। 20 सालों से अनगिनत है। किताबों की बार इस्लाह का तो मैं तो अपने आप को स्टैबिलिटी देता कि ये कहूँ कि मैं इस्लाह करता हूँ, क्योंकि अभी तो हमारी खुद भी इस्लाह होनी है, बहुत के साथ होती रहती है। इसलिए तो ये मैं था कि इसको तो किताब को मैंने पहले बताया, इसको तो किनारे कोई नहीं है। तो एक वो मशवरा है, मेरे को किताब आई है मेरे पास जी जी, दोस्तों मैंने देखा है तो उसको मैंने मशवरे दिए हैं कि इसमें ये कमियाँ हैं, ये चीज़ें हैं। राइट सर, अगर आप कहते हैं तो उसको मैं दुरुस्त कर देता हूँ। कई किताबें ऐसी आती हैं उसकी निशानदेही मैं कर देता हूँ कि यहाँ यहाँ ये चीज़ें हैं, तो अगर उसकी मर्जी में है तो वो मुझे कहती है कि आप ठीक कर दें, अगर नहीं है तो उसकी मर्जी। मैं वो नहीं आज खुद मैं नहीं कहता कि ये लाओ मुझे इस्लाह कराओ। राइट सर। ये कभी नहीं। आप उस्ताद शायर हैं, आपका जितना मुकाम और हैसियत है ये तो हो भी नहीं सकता। ये बताइएगा सर कि आपके अंदाजे के मुताबिक एक रफ सा हमें आइडिया दे दें कि आपने कितने आपके शागिर्द होंगे, क्योंकि इस बात में बड़ी नाज़रीन दिलचस्पी रखते हैं कि चूँकि आप शायर गर हस्ती हैं, कितने का आपने शागिर्द पैदा किया? मैं तो शुरू से इसका तालीम नहीं हूँ, शागिर्दी का तालीम नहीं हूँ कि हम जब कोई चीज़ लिखते हैं तो हमें खुद ज़रूरत होती है कि किसी को हम दिखाएँ। राइट सर, तो ऐसा में अपने आप को उस्ताद कहना चाहिए ना, ये मेरे नज़दीक तो मुनासिब नहीं है। बल्कि किसी महफिल में अगर कोई मेरे लिए उस्ताद का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है ना तो मैं उससे मना करता हूँ कि ये उस्ताद नहीं है, मुशीर आप कहते हैं। जी राइट, मशवरा देने वाले। ये सर मैंने भी मुशायरों में नोट किया है कि आप ये फरमाते हैं कि ये ना कहा जाए। उस्ताद का दर्जा बहुत बड़ा है और अब तो उस्ताद जो शागिर्दी की रिवायत भी खत्म हो गई हैं और वो जैसे 2 किताबें आ गई वो कहता है मैं उस्ताद हो गया, खुद उस्ताद हूँ। राइट सर, ये उस्तादी जो शागिर्द का हमारा कोई भी नहीं है। हाँ मशवरा आप किसी को बाकायदा शागिर्द नहीं समझते? मशवरे करने वालों में तो सैकड़ों लोग होंगे, हज़ारों लोग होंगे, बल्कि 20 साल का अर्सा है। क्योंकि मैं खुद मशवरा करता हूँ। राइट सर, जितना मुझे इल्म है उसके मुताबिक मैं मशवरा दे देता हूँ। और ये है कि जो लोग मशवरा करने आते हैं उनसे कुछ ज़्यादा ही नहीं होता है मेरा। राइट सर, हाँ तभी तो मशवरा देता हूँ ना, अगर मेरा उनसे ज़्यादा ना हो तो मैं तो फिर मशवरा नहीं दे सकता हूँ। राइट सर, ये कहा का जहाँ तक ताल्लुक है ना उससे मैं आप अपने आप को उस्ताद नहीं समझते? उस्ताद नहीं समझते और मैं उससे बचता हूँ। तो क्योंकि खुद अपने अपने एक तारीफी फॉल चढ़ा लिया जाए। राइट मैं उस्ताद अपने आप को पाल करता हूँ क्योंकि मेरे नज़दीक सर ये तो आप कसर नफ्सी से काम ले रहे हैं। बहरहाल जैसे आपके ख्यालात हैं सर, ये बताइएगा कि आप फ्लैप आपने बहुत सारे बुक्स पर लिखे हैं, तो आप फ्लैप लिखते हुए आप क्या देखते हैं? मसलन इस शायर में क्या खूबी है, क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं कि बुक के अंदर तो आप फ्लैप लिख देते हैं, अगर वो ना हो तो आप इनकार कर देते हैं कि मैं फ्लैप नहीं लिखूँगा? अभी इस सिलसिले में गुजारिश है किताब को मैं पढ़ता हूँ और जो उसके अंदर है उसके मुताबिक लिखा जाता है। ये नहीं कि अगर कमज़ोरी है तो मैं ये लिखूँ नहीं, ये बड़ी सेहतमंद किताब जो कमज़ोरी है उसके निशान देखकर आप हर बुक पे फ्लैप लिख देते हैं लेकिन उसकी सेहत के मुताबिक? हर बुक पे तो नहीं, जो सेलेक्टेड चाहे लिखवाना चाहे। कईयों की ख्वाहिश होती है, जैसे हमारी ख्वाहिश होती है जी हम पे अपना काफी लिखें जी भी लिखें। राइट सर, इसी तरह लोगों की ख्वाहिश होती है कि समझदार आदमी थे उनके नज़दीक एक सनद हो जाएगी ना कि फलां शायर ने लिख दिया। मतलब मेरी किताब पे जो लिखे हैं राय लिखी है सामदानी साहब ने लिखी है
احمد ندیم قاسمی نے لکھی زبردست سالوں قاسمی نے لکھی رائٹ سراج بھائی نے لکھی ہے پریشان فکر نے لکھی ہے تو بہت بڑے بڑے نام ہیں. ہاں تو وہ پھر یہی ہے نا کتاب کے اندر جو موجود ہے اس کے مطابق لکھنا چاہیے. رائٹ سر اس سے ہٹ کے آپ لکھیں گے تو پھر وہ آپ جاتی کریں گے. رائٹ ساتھ بھی اور جس کے لیے لکھنا ہے اس کے ساتھ اور پھر اس کو شاعر کو بتانا چاہیے کہ آپ کے یہاں یہ اسلامی ہیں اگر وہ آئندہ پھر وہ اس کو ضرورت ہے. جب ہم اس کی نشاندہی نہیں کریں گے تو پھر اس کی اصلاح کیسے ہوگی. رائٹ سر تو میں کہتا ہوں کہ نشاندہی ضرور کروں صحیح پھر ہی اصلاح کا پیغام نکلتا ہے. نشاندہی کے بغیر اصلاح نہیں ہے. سر. ہمارے قارئین جو ہیں ادب کی بہت ادب کو سمجھنے والے ادب کے چاہنے والے ایک بہت بڑی تعداد ہے جو شعراء کو ان کی نا نجی زندگی سے جاننا چاہتی ہے کہ یہ شاعر کہاں سے آیا, ان کے کیا حالات تھے, کیا واقعات تھے, انہوں نے کہاں سے انسٹانس لیا. تو آپ کچھ ناظرین کو بتانا چاہیں گے کہ آپ کا انسٹانس کہاں سے تھا, آپ نے کہاں سے شاعری شروع کی, اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ آپ کی نجی لائف آج کل کی کیا مصروفیات ہیں, آپ کا شب و روز کی کیا روٹین ہے, یہ ذرا ناظرین کو بتائیے. میں تو جناب شروع سے 35 سال پہلے جی جی ایک بچوں کا شالہ کا چندہ ماموں اس سے منسلک ہوا. لاہور سے ہی تھا. لاہور سے تھا شالہ مارکیٹ سے. شالامار سے. اس کے بعد ایک 15 روزہ تھا ادبی میگزین نیا پیام. نیا پیام رائٹ سر. اس میں پھر میں رہا. اس کے بعد یہ ایک پتہ تھا کیا کہا ملایا رائٹ پہلے سر. دن میں جی جی اس بالکل. میں بھی میں نے کام کیا. پھر روزنامہ کوہستان میں میں کالم بھی لکھتا رہا. رائٹ سر. پتے بھی لکھتا رہا. روزنامہ مشرق بھی میں نے لکھے ہیں, پتے بھی لکھے ہیں. بڑے چوٹی کے اخبارات ہاں ہیں. جی. پھر ایک اخبار تھا مغربی پاکستان. المغرب. نہیں مغربی پاکستان. مغربی پاکستان رائٹ. اس میں لاہور کی ڈائری لکھتا تھا, عربی ڈائری. رائٹ سر. بڑے اسمارٹ ڈائری سینکڑوں کی تعداد میں. سینکڑوں کی تعداد میں. ہاں وہ ایک تو کئی سال 5-7 سال. رائٹ سر. وہاں بھی اور پہنچ اس زمانے میں تو مشاعرے بڑے ہوا کرتے تھے. رائٹ سر. تو وہ مہینے میں 4 ایڈیشن ہوتے تھے عربی. جی جی. اس میں پھر لاہور کی ڈائری میں مشاعرے کے بعد وہ ہوا کرتے تھے. تو شروع سے ہی اس طرح کا پھر یہ کئی میگزین تھے. آج کل تارکین وطن ہے میگزین, بڑا اچھا میگزین ہے. تو لندن میں اور دبئی بھی جا رہے ہیں. تارکین وطن. اب جو ہو میں تارکین وطن ہوں. پھر روزنامہ جناح ہے, اس میں میں آج کل کتاب لکھتا ہوں روزانہ. اس سے پہلے روزنامہ ثابت میں نے لکھے اور روزنامہ سما میں بھی آپ کی شائع ہوتے ہیں. سر آپ فلپدی شاعر بھی ہیں اور اس میں آپ کا کوئی ثانی نہیں. یہ بتائیے گا کہ یہ مشکل کام ہے یا آسان؟ یہ جناب مشق کی بات ہے. مشق کی بات. جتنی مشق کی ہوتی ہے اس کے لیے تو کوئی کام نہیں ہے. اس کی مشق نہ ہو اس کے لیے مشکل ہے. مگر اس کی مشق نہیں ہے اس کو آپ ایک طرح مصرع دیں. یہ جو طرح مصرع کا رواج تھا نا, جی جی, اسی لیے کہا کہ شاعروں کو مشق ہو. ایک مصرع دے دیا جاتا تھا تو غزل لکھتے تھے لوگ. تو پہلے یہ ہوتا تھا. اب تو وہ رواج ختم ہو گیا. اس میں وہ پھر شاعری کی مشق جاری رہتی تھی تو وہ آسانی سے غزل جو ہے یا جو بھی کچھ ہے وہ لکھ لیتا تھا. تو ہمیں استاد نے اسی لیے مشق کرائی ہے. تو 3 مہینے 4 مہینے ہمیں کچھ بھی نہیں لکھنے دیا سوائے مشق. وہ مشق ہماری پکی ہوئی ہے. ہم جب چاہتے ہیں جس موضوع پہ چاہتے ہیں فوراً لکھے جاتے ہیں. اب یہ قطع ذرا بالکل ہی تھے. اگر ساری خبریں پڑھی صورت فوراً. اس میں کراچی میں ایک بڑے ممتاز شاعر تھے راغب مراد آبادی. ان کا بھی یہی طریقہ کار تھا کہ وہ دوران مشاعرہ فلپدی شاعری کیا کرتے تھے. تو میرا بھی یہی عالم تھا کہ جب میں مشاعرے کی نظامت کرتا تھا نا, جی جی, جو شاعر پڑھ رہا ہے اس کی زمین میں شعر لکھ کر دوسرا شاعر کو بلانا. رائٹ. یہ بڑا کٹھن کام. وہ اسی وقت فوری ہو جاتا ہے. وہ اپنی ہمیں کٹھن لگتا ہے. یہ شروع تھا کٹھن شروع میں. لیکن اب تو بالکل بھی نہیں محسوس ہوتا کہ اب تو ایسے جیسے ہم باتیں کریں. بلکہ ڈاکٹر سلیم اختر جو ہے بڑے ممتاز نگار ہیں. جی جی, ان لوگ میں رائے میں لکھا ہوا ہے کہ جہاں لوگ اردو میں مربوط گفتگو کرنے سے قاصر ہیں وہاں ایک بات آئی جیسی ہستی موجود ہے جو زبان جو عام گفتگو کو بھی شعر کے ساتھ ملا ہے. یہ انہوں نے کہا تھا. تو راغب مراد آبادی بڑے سے شاعر تھے. اور کاوڑ کاس نے کہا تھا کہ یہ اقبال راہی جو ہیں وہ لاہور کے راغب مراد آبادی. اس پہ امجد اسلام احمد نے کہا کہ نہیں یہ نہیں ہے, بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ راغب مراد آبادی جو ہیں وہ لاہور کے اقبال ہیں. لاہور کے اقبال ہیں. یہ اخبارات میں کبھی نہیں کی ہے. اور یہ آپ کی بات ٹھیک ہے. یہ کم ہی یہ لوگ ایسے ہیں جو فلپدی شاعری کرتے ہیں. وہ لوگ ہیں جنہوں نے مشق کی.
ہر کام کے لیے مدد ضروری ہے. موسیقی کے لیے ریاض ضروری ہے, ریاض کے بغیر موسیقی بے ضروری ہے, کسی کی شاعری کے لیے مدد ضروری ہے. لیکن آج کل کے جو نوجوان ہیں وہ مشق نہیں کرتے, جب انہیں ضرورت ہوتی ہے وہ لکھنے بیٹھتے ہیں, اسی لیے انہیں دقت ہوتی ہے. اگر ان کی مشق کوئی بھی ہو تو وہ بڑی جلدی لکھ سکتے ہیں, بڑا معیاری. سر یہ بتائیے گا کہ 20 سال کا 25 سال کا آپ کا عرصہ ہے ادب میں, تو آپ کی کن بڑی بڑی شخصیات سے ماضی میں ملاقات رہی, اب آپ حال میں اس وقت ملاقات ہے, تو ناظرین کے ساتھ شیئر کریں کہ کن کن شخصیات سے آپ ملے؟ یہ تو جناب ایسا مسئلہ ہے کہ مجھے کچھ یاد ہی نہیں. سینکڑوں لوگ ایسے احسان دار ہم بیٹھتے تھے بیٹھک میں, وہاں پہ شمار لوگ آتے تھے, ٹیم زبان آرمی, نصیر الدین گوروسی, وزیر دفاع آتے تھے میر علی احمد تالپور, اور شبیر کوٹی صاحب تھے, اور حسن اتنا بہت کمال شاعر تھے کہ ہم نے خود دیکھا ہے کہ احسان صاحب ان سے بھی مشورہ کرتے تھے کبھی اتنا قابل آدمی تھے. پھر ایک حدیث صدیقی صاحب وہاں تھے, ہوتے تھے, وہ بڑے کمال کے شاعر تھے. اس کے علاوہ جناب بے شمار شاعر وہاں آتے تھے, شبیر کوٹی صاحب تھے, اور ان کے علاوہ یہ مختار بخاری صاحب تھے, مطلوب احمد خان صاحب تھے, زبان آرمی کا میں نے آپ کو بتایا بڑے قادر الکلام شاعر تھے, کیسر باروی صاحب تھے, عزیز الحسن ہاشمی صاحب تھے. ہاشمی صاحب کی تو ریسنٹ ڈیتھ ہوئی. جی ہاں, وہ تو ان کے علاوہ کافی مقبول حافظ صاحب تھے, ان سے ملاقاتیں ہوتے تھے. اب اس دور میں یہ جو چل رہا ہے زمانہ, اس میں ہمارے احمد علی قاسمی صاحب جو تعلقات ہیں ان کے ساتھ تعلق قاسمی صاحب سے بڑے اچھے ہمارے ساتھ. ڈاکٹر کچھ رجوی صاحب ہیں, شبیر الحسن ہاشمی صاحب ہیں, اور ایک ہمارے دوست ہیں خواجہ فرید سرپرست ہیں, وہ تقریباً کرانے میں ماہر ہیں. تو میں نے اپنے کال میں لکھا تھا کہ لاہور میں یہ پہلے اپنا تقریب کار ہیں, اور اس لفظ کو میں بڑے دھیان سے بولتا ہوں کیونکہ یہ تقریب کار بھی نہیں کر سکتا. اس لیے بڑے بے شمار لوگوں سے ملاقاتیں ہوئی. اور اب بریگیڈیئر وہ خواجہ طارق محمود صاحب ہیں, جنہوں نے 9 کتابوں کا انگریزی میں ترجمہ کیا. اس میں غالب, علامہ اقبال اور فقیر شفائی, مولانا ظفر علی خان, 9 کتابوں کا انہوں نے انگریزی میں ترجمہ کیا. منظوم ہے یا ویسے منظوم ترجمہ؟ بریگیڈیئر خواجہ طارق محمود صاحب. تو اس کے علاوہ